بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک آڈیو سنی جس میں حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ یہ فرما رہے تھے کہ انہوں نے کہیں سنا کہ اب دعوت اسلامی والے حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ اور حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی تصویر چلا رہے ہیں، یعنی دعوت اسلامی والے اب یہ دکھا رہے ہیں کہ غوث پاک ایسے دکھتے تھے اور غریب نواز ایسے دکھتے تھے۔ معاذ اللہ، مفتی اعظم کی تصویر، اور اب تو سنا ہے کہ غوث پاک حضرت خواجہ غریب نواز کی بھی تصویر جو ہے وہ ان لوگوں کو کہاں سے ان کا دیدار ہو گیا، ان کی تصویر بھی عام ہو رہی ہے۔ یہاں ایک بات کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا کہ اپنی آڈیو میں حضور تاج الشریعہ نے یہ فرمایا کہ اب تو سنا ہے، یعنی حضور تاج الشریعہ نے خود نہیں دیکھا کہ دعوت اسلامی والوں نے ایسی کوئی تصویر چلائی ہے یا نہیں۔ اور اب تو سنا ہے، سنا ہے، سنا ہے، یعنی یہ سنی سنائی بات ہو گئی جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ تک جس نے بھی خبر پہنچائی ہے یقیناً یہ غلط ہے، اور اگر اب بھی کسی بھائی کو اس پر ضد ہے تو ان کو چاہیے کہ کوئی شرعی ثبوت پیش کرے جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ دعوت اسلامی کی طرف سے آفیشیلی کوئی ایسی تصویر چھاپی گئی یا ٹی وی پر چلائی گئی۔ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں صبح قیامت تک آپ اس کو ثابت نہیں کر سکیں گے۔ ہمارا مقصد حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ کی توہین یا بے ادبی کرنا نہیں ہے، بلکہ ان فتنہ پرور افراد کا رد کرنا ہے جو حضور تاج الشریعہ کی اس آڈیو کو استعمال کر کے اہل سنت میں تفرقہ بازی کر رہے ہیں۔